اسلام دشمن ویڈیو گیمز. ناظرین, ہم سب اس بات سے آگاہ ہیں کہ پوری دنیا میں انٹرنیٹ اس وقت ایک وبا کی طرح پھیلا ہوا ہے. بچے, بوڑھے, جوان, حتیٰ کہ شیر خوار بھی خود کو اس سے نہیں بچا پا رہے. گو انٹرنیٹ بذات خود بہت اچھی چیز ہے, لیکن اس میں جو اضافی سرگرمیاں ڈالی گئی ہیں وہ ہمارے بچوں پر بہت برے اثرات مرتب کر رہی ہیں, کیونکہ بچے اچھے برے اثرات کی پرواہ کیے بغیر ان چیزوں کو خود پر حاوی کرتے ہیں, اور ان میں سب سے اہم ہے ویڈیو گیمز. جی ہاں دوستو, ہمارا آج کا ٹاپک ہے اسلام دشمن ویڈیو گیمز. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اپنے ناظرین سے ہماری گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل اردو نیوز سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی مفید اور معلوماتی ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ سکیں. دنیا بھر کے لاکھوں لوگ ویڈیو اور کمپیوٹر گیم کھیلنے میں اپنا وقت گزارتے ہیں. کچھ کے خیال میں ایسا کر کے وہ اپنی دنیا کو بھول کر ایک نئی دنیا میں داخل ہوتے ہیں جہاں وہ ہیرو بن کر ہر کام کر سکتے ہیں, یہاں تک کہ لوگوں کا قتل بھی. بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ وہ گیمز کھیل کر خوشی محسوس کرتے ہیں, جبکہ بچوں کا کہنا ہے کہ ویڈیو گیمز میں نت نئے ہتھیار استعمال کر کے اور لوگوں کو مار کر انہیں بہت خوشی ہوتی ہے. کیا یہ سب اپنی جگہ ٹھیک ہے؟ ویڈیو گیم انڈسٹری گیم سے بھری پڑی ہے. سوال یہ ہے کہ کیا ویڈیو گیم کی دنیا ایک جنت ہے؟ کیونکہ لوگوں کے لیے دنیا اتنی پرکشش ہے کہ ہر عمر کے لوگ اسکرین کے سامنے ان گنت گھنٹے گزار رہے ہیں. اس کی وجہ ہم آپ کو بتاتے ہیں. بہت سارے لوگوں کے لیے ویڈیو گیمز کی دنیا ڈیڈ لائن, پریشانیوں اور ذمہ داریوں سے بھری ہوئی حقیقت سے مکمل فرار ہے. لوگ انہیں اپنی جذبات کی پیروی کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں. کھیل کے شائقین فٹ بال اور بیس بال ویڈیو گیمز کھیلنا پسند کرتے ہیں. بہت سے شطرنج سے محبت کرنے والے جو مقابلہ کرنے کے لیے خاطر خواہ انسانی مخالف نہیں ڈھونڈ سکتے, وہ کمپیوٹر شطرنج یا آن لائن کھلاڑیوں سے مقابلہ کرتے ہیں. لیکن یہ حقیقت ہے کہ ایکشن گیمز میں ہونے والا تشدد براہ راست جارحانہ سلوک سے منسلک ہوتا ہے. جنسی عمل, منشیات کا استعمال, لڑائیاں, وارداتیں, گولیوں کا نشانہ, اس قسم پہ مبنی کھیل ویڈیو گیمز بچوں کی جارحیت میں اضافہ کرتے ہیں. شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ ویڈیو اور کمپیوٹر گیمز بچوں کو خراب کر رہے ہیں. ان تمام سرگرمیوں پر غور کریں جو نوجوانوں میں معمول بن چکے ہیں. لڑائیاں, وارداتیں اور قتل ایک بڑھتا ہوا رجحان ہے, اور چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ چھوٹے بچوں نے بڑے پیمانے پر منصوبہ بند حملے کیے ہیں. پھر بھی ویڈیو گیم مارکیٹس کا دعویٰ ہے کہ اس میں ان کا اور ان کی مصنوعات کا کوئی عمل دخل نہیں. سب سے زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ زیادہ تر والدین یہ جاننے کی زحمت ہی نہیں کرتے کہ ان کے بچے کیا کر رہے ہیں. انہیں اس بات کا اندازہ ہی نہیں کہ ویڈیو گیم سے ان کے بچے کیا کچھ سیکھ رہے ہیں. بچوں کے لیے ویڈیو گیمز کے حوالے سے والدین کو بہت محتاط رہنے کی اشد ضرورت ہے. بہت سے لوگوں نے تسلیم کیا ہے کہ ویڈیو گیمز میں ایک تباہی یہ بھی ہے کہ لوگوں کو اس کی لت لگ جاتی ہے. بہت سے ویڈیو گیمز اتنے سحر انگیز ہوتے ہیں کہ کھلاڑیوں کو لگتا ہے کہ انہیں کھیلنے کے لیے اپنے تمام کاموں کو بالکل ختم کرنا پڑے گا, یہاں تک کہ اپنی ذاتی زندگی کو بھی نظر انداز کرنا ہوگا. اس چیز کو مزید تقویت آن لائن گیمز میں دی گئی ہے, جس میں وہ کھلاڑی جو اپنی معمول کی زندگی گزارنے کے لیے وقت نکالتے ہیں ایسا محسوس کرتے ہیں جیسے وہ اپنے آن لائن دوستوں کو رخصت کر رہے ہیں. کیا آپ جانتے ہیں کہ ویڈیو گیمز کھیلتے وقت لوگ واقعی ہلاک ہوئے ہیں؟ 2002 میں جنوبی کوریا میں ایک شخص 86 آورز تک کھیلنا رکنے کے بعد مر گیا تھا. 10 دن بعد تائیوان میں 32 گھنٹے تک کھیلنے کے بعد ایک اور شخص کی موت ہو گئی, اور ابھی حال میں ہی 12 گھنٹے ایک کمپیوٹر کلب میں کھیلنے کے بعد ایک صرف 12 سال کا بچہ تھکن سے گر کر مر گیا. ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ اس کی موت کھیلوں کے جنون میں پڑ جانے کی وجہ سے جذباتی تناؤ کا نتیجہ تھی. کیا یہ سچ نہیں کہ لوگ اب معاشرتی زندگیوں کو ڈھونڈنے کی امید میں اپنا پورا وقت بیکار جستجو میں ضائع کر دیتے ہیں؟ ویڈیو گیم پلیئرز بھول جاتے ہیں کہ وہ کھیل کھیل رہے ہیں. کھلاڑی واقعی میں ایسے یقین کرتا ہے کہ وہ خیالی دنیا کا ہی حصہ ہے. ناظرین, اب ہم آپ کو کچھ مشہور ویڈیو گیمز کی حقیقت بتانے جا رہے ہیں جن کو جان کر آپ حیران رہ جائیں گے. سب سے پہلے ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ مشہور زمانہ ویڈیو گیم GTA امریکہ میں کار چوری کرنے والوں کے لیے
بہترین ہے۔ یہ ایک ایکشن سے بھرپور گیم ہے۔ اس گیم کو کھیلنے والا خود کو گیم کا حصہ سمجھنے لگتا ہے۔ جی ٹی اے کو پوری دنیا میں 250 ملین لوگ کھیل چکے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اس گیم کو بنانے کے مقاصد کیا تھے؟ جی ٹی اے گیم کو ایک مائنڈ پروگرامنگ ہتھیار کے طور پر استعمال کیا گیا ہے تاکہ لوگوں کو جرم کرنے کی تربیت دی جا سکے اور جرم کرنے کے نئے طریقے سکھائے جا سکیں۔ جیسے جیسے کھلاڑی جرائم میں مہارت حاصل کرتا جاتا ہے، اس کا رینک بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اس گیم میں کھلاڑی کو فری ہینڈ دے کر گیم کا اتنا عادی بنایا جاتا ہے کہ وہ بار بار اس کو کھیلتا ہے، اور جب حقیقی دنیا میں واپس آتا ہے تو اپنی اصل زندگی میں بھی اسے اپلائی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ ماہرین نفسیات کے مطابق اس گیم کو کھیلنے والے بچے نئے جرائم سیکھتے ہیں اور جرم سے نفرت کرنے کے بجائے اپنی اصلی زندگی میں اسے اپنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس گیم کی عادت میں مبتلا شخص کوئی بھی جرم بہت آسانی سے کر سکتا ہے۔ گیم میں دکھائے جانے والے بار، کلب اور جوئے کے اڈے بچوں کے ذہنوں پر بہت برے اثرات مرتب کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کا اہم ترین حصہ وہ خفیہ پیغامات ہیں جو ویڈیو گیمز میں کہیں بھی مل سکتے ہیں، اور ان کے لیے جو سائن استعمال کیے گئے ہیں اس کی حقیقت بھی کسی سے پوشیدہ نہیں۔ ناظرین، پریشانی کی بات یہ ہے کہ اب ان ویڈیو گیمز کو مسلمان نسل کی گمراہی کا ذریعہ بنایا جا رہا ہے۔ ان گیمز میں مذہب اسلام کی توہین کی جا رہی ہے اور کسی کو اس کا علم بھی نہیں۔ ان کا ٹارگٹ نوجوان مسلمان نسل ہے جن کے کچے ذہن اور دین سے دور ہوتے ہیں۔ ان کے ذہنوں کو کنٹرول کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ ویڈیو گیمز کے ذریعے مسلمانوں کی دل آزاری کا سلسلہ جاری ہے اور کوئی بھی اسے روکنے والا نہیں۔ ایسی چیزوں کو بار بار دکھانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ مسلمان بچے ان چیزوں کے اتنے عادی ہو جائیں کہ انہیں احساس ہی نہ ہو کہ یہ بے ادبی اور بے حرمتی ہے، اور ان کے لیے یہ بہت معمولی سی بات بن جائے۔ ایک بہت مشہور گیم ہے جسے آپ سب لوگوں میں سے بہت سو نے کھیلا ہوگا۔ اس گیم کے چوتھے پارٹ میں جگہ جگہ دین اسلام کی توہین کی گئی ہے۔ سب سے پہلے تو جگہ جگہ مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن کریم کو زمین پہ گرایا ہوا دکھایا گیا ہے۔ ایک جگہ مسجد نبی کا دروازہ دکھایا گیا ہے جس کے سنہری حصے پر شیطانی شکل بنا کر یہ دکھانے کی کوشش کی ہے کہ نعوذ باللہ یہ شیطان کا دروازہ ہے۔ کیا یہ سب محض اتفاق ہے یا جان بوجھ کر ایسا کیا گیا ہے؟ یہ فیصلہ ہم آپ پر چھوڑتے ہیں۔ نمبر دو پر جو ویڈیو گیم ہے وہ ہے پرنس آف پرشیا۔ یہ بھی ایک بہت مشہور ویڈیو گیم سیریز ہے۔ اس گیم میں بھی جگہ جگہ توہین آمیز خاکے دکھا کر دین اسلام کی توہین کی گئی ہے۔ تیسرا گیم ہے ٹیکن ٹیک ٹورنامنٹ 2۔ اس گیم میں فائٹنگ کرتے وقت ایک ایسی جگہ دکھائی جاتی ہے جہاں قرآنی آیات لکھی ہیں، اور حد تو یہ ہے کہ زمین پر اللہ بھی لکھا ہوا ہے۔ ناظرین، ڈیول میں کرائی بھی ایک بہت مشہور گیم سیریز ہے جس میں شیطانی طاقتوں کو دکھایا گیا ہے۔ گیم میں شیطانی طاقتوں کا ایک دروازہ خانہ کعبہ کے دروازے سے ملتا جلتا ہے۔ گویا کھیلنے والے بچوں کے ذہن میں یہ ڈالنا ہے کہ معاذ اللہ مسلمان کسی شیطانی دروازے کی عبادت کرتے ہیں۔ کال آف ڈیوٹی بھی ایک بہت مشہور ویڈیو گیم ہے۔ اس پوری گیم میں بھی جگہ جگہ توہین آمیز کلمات اور اشارے دیے گئے ہیں۔ کال آف ڈیوٹی ماڈرن فار ویئر 2 میں ایک سینری فریم میں قرآن آیت لکھ کر اسے باتھ روم میں لٹکا کر دکھایا گیا ہے۔ اس نقشے کا نام فے ویلا ہے۔ نقشے میں باتھ روم کے اندر دو ایسی جگہ دکھائی گئی ہیں جہاں قرآن آیات لکھی ہیں۔ اس کے علاوہ اس گیم کا ایک ایسا لیول بھی ہے جب الماری میں رکھے قرآن پاک کو شوٹ کر کے کھلاڑی کو آگے بڑھنا ہوتا ہے۔ کال آف بیوٹی بلیک اوپس 2 میں زیر زمین گٹر میں قرآنی آیات لکھی دکھائی گئی ہیں۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس گیم کو بنانے والے اور اس کو ڈیزائن کرنے والے کیا اس بات سے واقعی بے خبر تھے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، یا یہ کوئی باقاعدہ سوچی سمجھی سازش کے تحت کیا گیا ہے اور کسی نے بھی اس کا نوٹس لے کر اس کے خلاف احتجاج نہیں کیا۔ ایک اور گیم کلیو بیکر اینڈ بائن میں شیطانی جگہ دکھائی گئی ہے جہاں پر قرآنی آیت اللہ غفور الرحیم لکھا گیا ہے۔ ناظرین، لٹل بک پلانٹ 3 ایک ایسی ویڈیو گیم ہے جس میں قرآنی آیت کو بیک گراؤنڈ میں میوزک کے ساتھ گایا جا رہا ہے۔ اس قرآنی آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ ہر روح کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، اور روئے زمین پر جو کچھ ہے اس میں سب تباہ ہوگا۔
یہ گیم سونی کی طرف سے ریلیز کیا گیا ہے، اور جب اس پر اعتراض کیا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ یہ گانا مسلم سنگر نے گایا ہے۔ احتجاج کرنے پر گیم سے الفاظ کو ہٹا دیا گیا ہے، صرف بیک گراؤنڈ میوزک گیم میں رہنے دیا گیا ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو کا مقصد آپ کو صرف اس بات سے باخبر کرنا ہے کہ اسلام دشمن قوتیں ہماری نوجوان نسل کو اور بچوں کو تباہ و برباد کرنے کے در پہ ہیں۔ ان کی خواہش ہے کہ مسلمان نسل اپنے ہی مذہب کے خلاف اٹھ کر کھڑی ہو، کیونکہ آج بھی دنیا کو سب سے زیادہ خطرہ اسلام سے ہے۔ یہ دشمن قوتیں ویڈیو گیم کے ذریعے کس طرح ہمارے گھروں میں گھس کر ہمارے بچوں کے ذہنوں کو یرغمال بنا رہی ہیں، ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہے۔ کوشش کیجئے کہ اپنے بچوں کو وقت دیں، انہیں مذہب اسلام کی حقیقت اور خوبصورتی کے بارے میں آگاہی دیں۔ آنے والے وقتوں میں ہماری نسل دین اسلام سے بے بہرا ہو کر گمراہی کے ایسے راستے پہ چل پڑے گی جس کی خواہش اسلام دشمن قوتیں کر رہی ہیں۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری کاوش پسند آئے گی اور آپ اپنی کوشش جاری رکھیں گے، آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ دیکھتے رہیے اردو نیوز چینل۔